خداوند یسوع مسیح کے نام میں سب کو سلام. آج اردو زبوروں کے سلسلے میں ہم پھر آپ کے سامنے حاضر ہیں, اور آج بڑا ہی خوبصورت زبور, زبور نو, اس کا تیسرا حصہ ہے جو ہم سب مل کر سیکھیں گے. یہ داؤد نبی کی دعا ہے جو اس نے خداوند کے حضور کی. ہم سب مل کر ان زبوروں کو سیکھ رہے ہیں, اور آپ سے جیسا کہ پہلے بھی ریکویسٹ کی ہے کہ آپ اس کے بارے میں دوسروں کو بتائیں, اور جیسا کہ آپ کی اسکرین پر بھی موجود ہیں یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج, ان کی آئی ڈیز موجود ہیں, آپ ان کو فالو کریں, کیونکہ یہ کنٹینیوسلی ہر ہفتے ایک یا دو زبور آپ تک پہنچتے رہیں گے. اور مقصد یہ ہے کہ سب کوائرز, چرچز اور فیملیز ان کو خود بھی سیکھیں, گائیں اور ان سے برکت پائیں, اور ان کے وسیلے سب لوگ جو دنیا کے ہیں ان تک یہ خدا کا کلام پہنچ سکے. سو آج کی یہ دعا جو داؤد نبی کی دعا ہے, ہم سب کے دل کی پکار ہے, ہم خدا ان کے دل گائیں گے. تیرا شہر جو اسی کے